السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. امثال القرآن پروگرام کے سلسلے میں آج ہم کافروں کے خرچ کرنے کی مثال کے بارے میں پڑھیں گے. خرچ کرنے کے موضوع پر یہ پانچویں مثال ہے. سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 116 اور 117 میں اس کی تفصیل بیان ہوئی ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان کے مال اور ان کی اولاد انہیں اللہ سے بچانے میں ہرگز کچھ بھی کام نہ آئیں گے، اور یہی لوگ آگ کے ساتھی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. اس دنیا کی زندگی میں جو کچھ وہ خرچ کرتے ہیں اس کی مثال اس ہوا کی طرح ہے جس میں سخت سردی ہو، جو ایسی قوم کی کھیتی کو جا پہنچے جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا، پھر وہ اس کھیتی کو برباد کر کے رکھ دے، اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا لیکن وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. ان الذین کفروا، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. لغت میں کفر سے مراد کسی چیز کو چھپا لینا اور ڈھانپ لینا ہے. جہاں تک شرعی اصطلاح کی بات ہے تو اس سے مراد اللہ اور اس کے رسول پر اور جن چیزوں پر ایمان لانے کا کہا گیا ہے ان پر ایمان نہ لانا، خواہ اس کے ساتھ جھٹلانے کا عمل ہو یا نہ ہو، خواہ اس میں شک و شبہ ہو یا تکبر کرتے ہوئے اس سے روگردانی کی جائے یا حسد کرتے ہوئے یا خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے. اور اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ حق آنے کے بعد، اس کو پہچاننے کے بعد اس کا انکار کرنا یہ کفر ہوتا ہے. یعنی وہ شخص جس نے حق کو پا لیا، سچائی اس کو سمجھ آ گئی، لیکن پھر اس کو ریجیکٹ کر دیا. جیسے نمرود کے سامنے ابراہیم علیہ السلام نے جب دلیل پیش کی تو تھوڑی دیر کے لیے وہ رکا، حیران ہوا، لیکن پھر انکار کر دیا. اور اسی طرح کی اور مثالیں بھی ہیں. سورۃ النمل میں آتا ہے، وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبۃ المفسدين. اور انہوں نے ظلم اور تکبر کی وجہ سے انکار کر دیا، حالانکہ ان کے دل ان کا اچھی طرح یقین کر چکے تھے. یعنی جو نشانیاں انہوں نے دیکھی اور ان کو سمجھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان کو مان کے نہ دیا. بس دیکھو فساد کرنے والوں کا انجام کیسے ہوا. عام طور پر علماء کفر کی دو اقسام بیان کرتے ہیں، ایک کفر اکبر ہے اور ایک کفر اصغر. کفر اکبر وہ ہے جو انسان کو ملت سے خارج کر دیتا ہے، یعنی وہ مسلمان ملت کے اندر نہیں رہتا. اور کفر اصغر وہ ہے جو انسان کو ملت سے خارج نہیں کرتا. اس کی دلیل ابن عباس رضی اللہ عنہ کا یہ قول ہے جو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے بارے میں ہے، وَمَن لَم يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ.
جو لوگ اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں جو اس نے نازل کیا تو یہی لوگ کافر ہیں۔ ابن عباس کہتے ہیں یہ کفر دون کفر ہے، یعنی یہ کفر اصغر ہے، یہ انسان کو ملت سے خارج نہیں کرتا، لیکن یہ بھی انکار کی ایک قسم ہے۔ کفر اکبر جو ملت سے انسان کو خارج کر دیتا ہے، اس کی کئی اقسام ہیں اور اس کے تحت شرک کی بھی بہت سی صورتیں آ جاتی ہیں۔ ان میں نمبر ایک انکار اور جھٹلانے کا کفر، جیسا کہ اوپر ذکر ہوا۔ نمبر دو روگردانی اور تکبر کا کفر، جیسے ابلیس کا کفر تھا، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا، یقین تھا اس کو اللہ تعالیٰ کے وجود کا، اور اسی طرح ساری نشانیاں بھی وہ دیکھ چکا تھا، عبادت گزار تھا، لیکن اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے روگردانی کی اور تکبر کیا اور انکار کر دیا۔ پھر اسی طرح نفاق کا کفر، جیسے عبداللہ بن ابی بن ابی سلول کا تھا، یا باقی تمام منافقین کا کفر تھا۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، تو لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے اور آخرت کے دن پر، حالانکہ وہ مومن نہیں ہے۔ پھر اسی طرح چوتھا ہے شک و شبہ کا کفر، یعنی حق کی پیروی کرنے میں پس و پیش کرنا یا اس کو سمجھنے میں پس و پیش کرنا، یعنی دل میں یقین ہے کہ جو چیز پیغمبر لائے ہیں وہ بالکل برحق ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو پوری طرح نہ ماننا۔ کفر کی دوسری قسم کفر اصغر ہے، یا عملی کفر بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور اس میں وہ بڑے بڑے کبیرہ گناہ اور نافرمانیاں ہیں جن پر اللہ سبحانہ تعالی کی طرف سے ڈانٹ آئی ہے یا دھمکی دی گئی ہے۔ یہ ایمان کے مخالف تو نہیں ہے کہ اس سے انسان کا ایمان ہی جاتا رہے اور وہ کفر میں داخل ہو جائے، لیکن یہ چیزیں ایمان کو ناقص کر دیتی ہیں، ایمان کے درجے کو کم کر دیتی ہیں۔ تو کفر اصغر جو ہے یہ کبیرہ گناہوں سے تعلق رکھتا ہے، ان کبیرہ گناہوں سے جن پر وعید آئی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈانٹ آئی ہے، دھمکی آئی ہے، اور اس کا ارتکاب کرنے والا اگر توبہ نہیں کرتا تو سزا بھی بھگتے گا، لیکن جہنم میں ہمیشہ نہیں رہے گا۔ یاد رکھیے کبیرہ گناہ کا مرتکب کافر نہیں ہو جاتا اور اس کے لیے جہنم میں خلود نہیں، ہاں جس درجے کی اس کی غلطی ہوگی اگر اس نے اس پر توبہ نہ کی یا اس کی توبہ قبول نہ ہوئی تو پھر اس پر اس کو سزا ملے گی۔ کفر اصغر کی کئی صورتیں ہوتی ہیں، جیسے نعمتوں کا انکار اور ان کی ناشکری، ناشکری کو بھی کفر سے تعبیر کیا گیا قرآن مجید میں۔ اسی طرح مسلمان کو قتل کرنا کفر کہا گیا ہے، لیکن یہ کبیرہ گناہ ہے، یہ وہ کفر نہیں جو انسان کو ملت سے خارج کر دے، کہ اسے کہے کہ اب تو کافر ہو گیا اور اس پہ کفر کا فتویٰ لگانا شروع کر دے انسان۔ جیسے حدیث میں آتا ہے نا، سباب المسلم فسوق و قتالہ کفر، کہ مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور اس کا قتال یا اس سے جنگ کرنا جو ہے کفر ہے۔ اسی طرح اپنی ولدیت بدلنے کو بھی کفر کہا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کا ایسے نسب کا دعویٰ کرنا جس کو وہ پہچانتا نہیں کفر ہے، یا اپنے نسب کا انکار کر دینا۔ تو دونوں جو ہیں یہ مختلف ہیں ایک دوسرے سے، یعنی کفر اکبر اور کفر اصغر میں فرق ہے۔ کفر اکبر اعتقادی کفر ہوتا ہے اور کفر اصغر عملی کفر ہوتا ہے۔ کفر اکبر انسان کو ملت اسلامیہ سے خارج کر دیتا ہے اور اعمال ضائع کر دیتا ہے، کفر اصغر انسان کو ملت سے خارج نہیں کرتا، اس کے اعمال ضائع نہیں کرتا، لیکن اس کے اجر و ثواب میں کمی واقع ہو جاتی ہے، وہ شخص اللہ کی ناراضگی کا سبب بن جاتا ہے۔ کفر اکبر کا مرتکب ہمیشہ جہنم میں رہے گا، کفر اصغر کا کرنے والا اگر جہنم میں داخل ہوا تو ہمیشہ نہیں رہے گا، اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے باہر نکال لیا جائے گا، جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت فرمائے گا تو باہر آ جائے گا۔ کفر اکبر خون اور مال کو جائز کر دیتا ہے، کفر اصغر خون کو جائز نہیں کرتا، یعنی اس کے خلاف جنگ نہیں کی جا سکتی، قتل نہیں کیا جا سکتا۔ کفر اکبر کا ارتکاب کرنے والوں کی ولایت منع ہے، جبکہ کفر اصغر کے ساتھ یہ پابندی نہیں۔ تو اس آیت میں جس کفر کا ذکر کیا گیا ہے وہ کفر اکبر ہے، کیوں؟ اس لیے کہ آیت کے اختتام پہ آ رہا ہے وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر کسی نے کفر اکبر کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا ہی انکار کر دیتا ہے یا اللہ کے رسولوں کا یا ایمان کے جتنے پلرز ہیں ان میں سے کسی ایک کا، تو وہ کفر اکبر کا شکار ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں پھر اس کے لیے نجات کی کوئی صورت نہیں، اور اگر وہ مال خرچ کرتا ہے تو اس کے مال کی یہ مثال ہے جو اس آیت میں بیان ہو رہی۔ جہاں تک ان باتوں کو جن کا تعلق کفر اصغر سے ہے، یعنی گناہ کبیرہ جو ہے،
ان کا تعلق ہے تو اگر کوئی شخص گناہ کبیرہ کرتا ہے تو اس کے بعد کوئی نیکی کرتا ہے تو یہ نیکی اس کے گناہ کو دور کرنے کا سبب بنے گی. جیسے اگر کسی نے قتل کر دیا تو قتل کا جو کفارہ ہے اور اس کی جو دیت ہے وہ اس گناہ میں تخفیف کا سبب بنتی ہے. یعنی یہاں جو فرمایا گیا نا کہ ان الذین کفروا, یعنی وہ لوگ جو پکے کافر ہیں, سچ کو جانتے ہوئے, حقیقت کو جانتے ہوئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہوئے پھر انکار کر دیتے ہیں, مانتے نہیں ہیں, ملت سے خارج ہیں, لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا, ان کے مال اور ان کی اولاد انہیں اللہ سے ہرگز بچا نہ سکیں گے, کچھ کام نہیں آئیں گے. یعنی اللہ کے عذاب سے بچانے میں یا ثواب حاصل کرنے میں معمولی سا بھی فائدہ نہیں دیں گے. مال کو عام طور پر فدیہ دینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, یعنی کہ انسان کی جان چھوٹ جائے, مال لے لے کوئی اور جان چھوٹ جائے. مثلا کوئی شخص کسی کو قید کر لے یا قتل کرنا چاہے تو وہ کہتا ہے مجھ سے مال لے لو اور مجھے چھوڑ دو. تو مال جو ہے مصیبت کے وقت کام آتا ہے. اسی طرح اگر والدین کو کوئی تکلیف پہنچے, وہ کہیں پکڑے جائیں, کسی مشکل میں پڑ جائیں, تو اولاد آگے آ جاتی ہے اور وہ ان کو اس مصیبت سے نکالتی ہے یا چھڑاتی ہے. لیکن اللہ کے ہاں پہنچنے کے بعد ان کفار کے مال اور اولاد ان کے کسی بھی کام نہ آئے گی. دنیا میں انہیں جو بھی ملا سو ملا, دنیا میں یہ چیزیں ان کے فائدے کی ہو سکتی ہیں, لیکن وہ انہیں اللہ کے عذاب اور اس کی دردناک سزا سے نہ بچا سکیں گی. وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَى إِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ. اور نہ تمہارے مال ایسے ہیں اور نہ تمہاری اولاد جو تمہیں ہمارے ہاں قرب میں نزدیک کر دے, مگر جو شخص ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیا تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے دگنا بدلہ. یعنی ایمان کے ساتھ مال اور اولاد فائدہ دیتے ہیں, کہ مال انسان اچھے کاموں میں لگاتا ہے تو وہ اس کے لیے نجات کا ذریعہ بنتا ہے یا صدقہ جاریہ بنتا ہے. اولاد کو بھی اگر انسان اچھی تربیت کرتا ہے اور وہ اس کے مرنے کے بعد بھی نیک کام کرتی ہے, اس کے لیے دعائیں کرتی ہے, تو والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنتی ہے. تو جزاء الضعف ہو جاتی ہے. دنیا میں بھی یہ دو چیزیں فائدہ دیتی ہیں اور مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتی ہیں. لیکن اگر کوئی شخص کفر کی حالت میں, چاہے وہ شرک کر رہا ہے یا نفاق پہ ہے, تو ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا والا تو عجب کا اموال ہوں و اولاد ہوں ان نما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا وتزہق انفسہم وہم کافرون. اور آپ کو ان کے اموال اور ان کی اولاد بھلے معلوم نہ ہوں, اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ ان کے ذریعے انہیں دنیا میں سزا دے اور ان کی جانیں اس حال میں نکلیں کہ وہ کافر ہو. یعنی مال اور اولاد ایسے لوگوں کے لیے ایک مصیبت یا وبال بن جاتی ہے دنیا میں بھی بعض اوقات. یعنی فائدے کی بجائے الٹا وہ ان کی نافرمان ہو کر ان کے لیے اذیت اور مصیبت کا باعث بن جاتی ہے. اور جہاں تک آخرت کا تعلق ہے تو آخرت میں تو یہ مل الارض ذہبا ولو افتدا بھی, زمین بھر سونا بھی ان کو مل جائے اور یہ فدیے میں دینا چاہیں تو قبول نہ ہوگا. ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جمیعا ومثله معه لیفتدوا به من عذاب یوم القیامة ما تقبل منهم ولهم عذاب علیم. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا, اگر واقعی ان کے پاس زمین میں جو کچھ ہے وہ سب اور اتنا اور بھی, دنیا بھر کا مال اور اتنا اور بھی مل جائے تاکہ وہ اس کے ساتھ قیامت کے دن کے عذاب سے فدیہ دے دے, تو ان سے قبول نہ کیا جائے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ, اور یہ لوگ آگ کے ساتھی ہیں. ساتھی اس لیے کہا گیا کہ وہ اس کے ساتھ ہی رہیں گے, یعنی آگ کے ساتھ ہی ان کا گزر بسر ہوگا اب ہمیشہ کے لیے, نہ اس سے نکلیں گے نہ اس سے جدا ہوں گے. کیونکہ انسان کا ساتھی وہ ہوتا ہے ساتھ رہتا ہے, وہ اس کو چھوڑ کے نہیں جاتا. تو آگ ان کو نہیں چھوڑے گی, اب پکڑے رکھے گی. اسی لیے بار بار قرآن مجید میں اصحاب النار کا لفظ استعمال ہوا ہے. ہم فیہا خالدون, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں, یعنی جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, کبھی بھی وہاں سے نہیں نکلیں گے. جیسا کہ سورۃ البقرہ میں آتا ہے کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہم وما ہم بخارجین من النار. اس طرح اللہ انہیں ان کے اعمال ان پر حسرتیں بنا کر دکھائے گا اور وہ کسی صورت آگ سے نکلنے والے نہیں. سورۃ المائدہ میں آتا ہے یریدون ان یخرجوا من النار, وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں کسی طرح. وما ہم بخارجین منہا,
اور وہ اس سے نکلنے والے نہیں ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ, اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے. تو قرآن مجید کی متعدد آیات میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ کفر اکبر کے ساتھ جو شخص دنیا سے جائے گا وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَظَلَمُوا لَمْ يَكُنِ اللَّهُ لِيَغْفِرَ لَهُمْ وَلَا لِيَهْدِيَهُمْ طَرِيقًا إِلَّا طَرِيقَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا. جن لوگوں نے کفر کیا اور ظلم کیا کبھی ایسا نہیں کہ اللہ انہیں بخشے اور نہ یہ کہ انہیں کسی راستے کی ہدایت دے سوائے جہنم کے راستے کے جس میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں, ہمیشہ ہمیشہ, اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. اور جہنم کی زندگی تو آپ سب جانتے ہیں کہ کیسی ہے کہ ثم لا يموت فيها ولا يحيى. ایک اور جگہ پر آتا ہے لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها, نہ عذاب کم کیا جائے گا اور نہ ہی ان کا فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ مر ہی جائیں, مریں گے بھی نہیں. یعنی ایسا خلود ہے کہ جو اینڈ لیس ہے. لیکن جب کفر اصغر والوں کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے تو اس سے مراد ہے متعین وقت جو بہت لمبا ہوگا, بہت بڑی سزا ہے یہ مراد, جتنا بڑا گناہ اتنی ہی بڑی سزا. بہرحال یہ آیت یہ واضح کرتی ہے کہ اگر کوئی انسان کفر کرتا ہے تو پھر اس کے مال اور اولاد اس کو فائدہ نہیں دیتے. ان لوگوں کی اب مثال بیان کی گئی ہے. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا, مثال ان لوگوں کی جو اس دنیا میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں, یعنی ان کفار کی مثال جو دنیا میں خیر کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں, خدمت خلق میں خرچ کرتے ہیں یا کسی بھی ترقی کے کام میں خرچ کرتے ہیں, کہیں بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں, خواہ وہ اچھے کام ہوں خواہ وہ ان کی اپنی ذاتی ضرورت کی چیزیں ہوں, کہیں پر بھی جو خرچ کرتے ہیں, یعنی عمومی اخراجات. جیسے اہل ایمان کی مثال پیچھے دی گئی اور جسے سورۃ البقرہ کے شروع میں آتا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, تو مومن کہیں بھی جب خرچ کرتا ہے چاہے اپنی ذات پہ کرے, چاہے گھر والوں پہ کرے, چاہے عزیز و رشتہ داروں پہ کرے, چاہے خیر کے کاموں میں غریبوں پہ خرچ کرے, دین کے راستے میں, دین کی خدمت میں کرے, قیدیوں کو چھڑانے میں کرے, جہاں بھی مومن خرچ کرے گا اس کا خرچ اس کے لیے اجر و ثواب کا ہی باعث ہوگا. اس کے برعکس کافر جب خرچ کرتا ہے, مال تو ہر انسان دنیا میں خرچ کرتا ہے, تو جہاں بھی وہ خرچ کرے گا چاہے اس سے مخلوق کو بڑا بڑا فائدہ پہنچے, اس نے کوئی چیز ایجاد کی یا کوئی اور خیر کا کام کیا, اس کا کوئی فائدہ اس کو پہنچنے والا نہیں. دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ اگر وہ اللہ کے راستے سے روکنے میں خرچ کرتے ہیں, یعنی بعض کا خیال ہے کہ کفار نے بدر کی جنگ میں بہت مال خرچ کیا تھا اور اس کی بعد کی جنگوں میں بھی اسلام کے راستے کو روکنے کے لیے, اور خصوصاً بدر میں کہا جاتا ہے کہ جتنا بڑا لشکر تھا اس کے لیے ایک اونٹ روز ذبح ہوتا تھا جس سے وہ کھانا کھاتے تھے اور کوئی نہ کوئی ڈونیٹ کرتا تھا وہ اونٹ, یعنی دیتا تھا اپنے کاز کے لیے. اسی طرح ابو لہب کی بیوی نے کہا تھا کہ میں اپنا ہار بیچ کے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں لگا دوں گی. اسی طرح منافق جو تھے اندر سے تو ایمان نہیں تھا لیکن اوپر اوپر سے وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو صدقات پر ابھارتے تو مارے بندے الا وهم کارہون وہ خرچ کرتے تھے. تو ایسے لوگوں کا خرچ کرنا جو اسلام کے راستے میں رکاوٹ بنے یا پھر نفاق کے ساتھ خرچ کریں وہ ان کے لیے حسرت کا باعث بنیں گے, ان کو فائدہ نہ دیں گے. جیسے سورۃ الانفال میں آتا ہے ان الذین کفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبیل اللہ فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرۃ ثم يغلبون والذین کفروا الى جہنم یحشرون. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں تاکہ اللہ کے راستے سے روکیں, پسند قریب وہ انہیں خرچ کریں گے, یعنی کر بھی رہے اور بھی کریں گے ابھی, پھر وہ ان پر افسوس کا باعث ہوں گے, حسرت کا باعث ہوں گے کہ ہم نے کس رستے میں اپنا مال لٹایا جس کا کچھ بھی فائدہ نہیں ملا. پھر وہ مغلوب ہوں گے اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ جہنم کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے, چاہے پہلی امتوں میں سے یا بعد میں. ان لوگوں کے خرچ کرنے کی مثال کیا ہے؟ کمثل ریح فیہا سر. ان کے خرچ کرنے کی مثال ایک ہوا کی طرح ہے. ریح شدید ہوا کے لیے ہوتا ہے اور عموماً یہ عذاب کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے, جبکہ اس کے برعکس ریاح, ریح کی جو جمع ہے وہ رحمت کے لیے, وہ ہوائیں جو بادل لاتی ہیں, پھر بارش برستی ہے, پھر سبزہ اگتا ہے, اللہ کی رحمت آتی ہے,
تو اس کے لیے قرآن مجید میں لفظ ریح استعمال ہوتا ہے، جبکہ ریح کا لفظ عذاب کے لیے استعمال ہوتا ہے. ایسی ہوا فیہا سر، جس میں شدید ٹھنڈک ہوتی ہے. سر کا لفظ جو ہے یہ سریر سے، سرر سریر، اور سریر آواز کو کہتے ہیں. تو سر ان کا ایک معنی یہ ہے کہ ایسی آندھی ہوتی ہے جس میں چیخ بھی ہوتی، ایسی ٹھنڈی ہوا جس کی چیخیں بھی سنائی دے رہی ہوتی. آپ نے بہت دفعہ ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ بعض وقت ہوا چلتی ہے تو اگر ونڈوز میں چھوٹا سا بھی کوئی سوراخ ہو، درز ہو، تو اس میں سے وہ جب گزرتی ہے تو بہت شور ہوتا ہے. درختوں سے ٹکرا کے بھی گزرتی ہے تو بہت شور ہوتا ہے. اسی طرح یہ معنی بھی کیا گیا ہے کہ ایسی آندھی اور آواز جو برداشت نہ کی جا سکتی ہو. کبھی کبھی جو گرج اور کڑک کی آوازیں ہوتی ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو جاتی ہیں. اور ایک معنی وہ ہوا جو جلانے والی ہوتی ہے، یعنی آندھی جس میں آگ ہوتی، جسے پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں، احسارن فیہ نارن، یعنی وہ شدید ہوا جس کے اندر آگ بھی ہو. تو علماء اس بارے میں تین باتیں کرتے ہیں کہ سرن سے مراد منجمد کرنے والی سردی، سخت ٹھنڈک جس کو پالا بھی کہا جاتا ہے، یا ایسی خوفناک آواز جو ناقابل برداشت ہو، یا جلانے والی آگ. اور ایک قول یہ بھی ہے کہ اس سے مراد شدید گرمی ہے جو پھلوں کو جلا دیتی ہے. دیکھا جائے تو شدید سردی بھی اور شدید گرمی دونوں ہی کھیت کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں. اصابت حرث قوم ظلموا انفسهم فاهلكته، یہ سخت ٹھنڈی ہوا اور یہ سخت قسم کی تیز آندھی یا سخت قسم کی ہوا جس کے ساتھ آگ بھی شامل ہو گئی. جیسے آپ دیکھیں کہ کیلیفورنیا کے جنگلات جیسے جلے ہیں تو ہوا کے ساتھ ساتھ آگ پھیلتی چلی گئی، یا اسی طرح آسٹریلیا میں. اور اسی طرح آپ دیکھیے کہ بعض اوقات جیسے اسپرنگ آتی ہے اور موسم بدلتا ہے اور سبزہ اگنے لگتا ہے، اور اتنے میں پھر سنو پڑ جاتی ہے، جیسے کہ کل اور آج ہم نے دیکھا کہ ہر طرف درختوں کے اندر سے چھوٹے چھوٹے کونپلے اور پتے نکلنا شروع ہو گئے ہیں. اور اس طرح کچھ لوگوں نے بیج بھی ڈالے ہوں گے. کہتا نا اپریل شاورز برنگ مے فلاورز، کہ اپریل کے جو شاور ہیں وہ مے میں فلاورز لاتے ہیں. لیکن اگر سنو زیادہ پڑ جائے یا سخت سردی پڑ جائے، ٹیمپریچر بہت ڈاؤن ہو جائے، تو وہ ان سارے پودوں کو یا اس ساری ویجیٹیشن کو نقصان دیتے ہیں. تو ایسی ہوا جو منجمد کر دینے والی ہوتی ہے وہ نقصان دیتی ہے، اور ہلکی بارش جو ہوتی ہے وہ فائدہ دیتی ہے، پھل پھول اگتے ہیں. لیکن سخت ٹھنڈی ہواؤں سے کونپلے وغیرہ جل جاتی ہیں. تو یہاں پر ہے اصابت، وہ سر جو ہے یا پالا جو ہے یا سخت ٹھنڈی ہوا جو ہے، سردی جو ہے، وہ پہنچی حرث قومن، ایسی قوم کی کھیتی کو. حرث مصدر ہے اور یہاں مفعول کے معنی میں ہے، یعنی کاشت کے قابل بنائی جانے والی زمین، یعنی وہ زمین جس کے اندر کچھ اگایا گیا. اور یہ کون لوگ ہیں جن کی یہ کھیتی تھی؟ ظلموا انفسهم، جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا، کفر کر کے، شرک کر کے. اور اس میں شرک اکبر بھی ہو سکتا ہے اور شرک اصغر بھی، ریاکاری بھی، جیسے کہ پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ ریاکاری سے، احسان جتانے سے اور اذیت دینے سے صدقات ضائع ہو جاتے ہیں. اور اس میں ایسی جگہوں پر مال خرچ کرنا بھی آتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے بغیر ہو، اللہ کی نافرمانی کے کام ہو. تو کفار چونکہ ایمان اور اخلاص سے محروم ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں، اور اس ظلم کے ساتھ جو بھی کام وہ کرتے ہیں، جو بھی وہ کھیت لگاتے ہیں، جو بھی وہ بظاہر فائدے کا کام کرتے ہیں، اینڈ آف دا ڈے وہ سب ضائع ہو جانے والا ہے. فَأَهْلَكَتْهُ، تو ایک ٹھنڈی ہوا آتی ہے تو وہ اس کو جلا کے رکھ دیتی ہے. یعنی مراد یہ ہے کہ کافر کا صدقہ خیرات، رفاہی کاموں میں خرچ کرنا، یہ سب آخرت میں بیکار جائے گا، بے فائدہ ہوگا، ضائع ہو جائے گا. اس سارے عمل کو، ان کے خرچ کرنے اور اس کے نتیجے کو، ان لوگوں کی کھیتی سے تشبیہ دی گئی ہے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. جو کھیتی دیکھنے میں سرسبز اور شاداب تھی لیکن سخت ہوا نے اس کو برباد کر دیا. تو جب بھی انسان اخلاص کے بغیر، ایمان کے بغیر کوئی کام کرتا ہے تو اس نیک عمل کا انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. اسی طرح آخرت کو سامنے نہ رکھ کے جو کام کیے جاتے ہیں صرف دنیاوی فائدوں کے لیے، مثلا کام نیکی کا ہی ہے، آپ کی نیت بھی بڑی اچھی ہے، لیکن آپ اس سے صرف دنیا کا وقتی فائدہ چاہتے، وہ آخرت میں فائدہ نہیں دے گا. مثلا آپ چاہتے صدقہ کر رہے ہیں کہ میرا یہ مسئلہ حل ہو جائے، آپ کی نیت آخرت کی ہے ہی نہیں،
تو پھر یہاں تو مل جائے گا, اس کا فائدہ آگے نہیں ملنے والا. کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے من اراد الآخرت وسعى لها سعيها وهو مؤمن بشرطے کہ وہ مومن ہو فاولئک کان سعيهم مشکورا, کہ جو آخرت کا ارادہ کرے اور اس کے لیے کوشش کرے جیسی کوشش کرنی چاہیے تو ان لوگوں کی کوشش قابل قدر ٹھہرے گی. وما ظلمهم الله, اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا, ولكن انفسهم يظلمون, وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے تھے. ظلم کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو اس کے مقام سے ہٹا کے رکھ دینا, یعنی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر اور گناہ کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا. کرنا تو یہ چاہیے تھا ایمان لا کر عمل صالح کر کے اپنے آپ کو فائدہ پہنچاتے, لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا, لہٰذا انہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا. اللہ نے ان پہ ظلم نہیں کیا, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا. قرآن مجید میں آتا ہے وما انا بظلام للعبید, میں بندوں پہ ظلم کرنے والا ہرگز نہیں ہوں. سورۃ النساء میں آتا ہے ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ, بے شک اللہ ایک ذرے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتا. سورۃ یونس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان اللہ لا یظلم الناس شیئا, بے شک اللہ لوگوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا. یعنی یہ پڑھ کے کتنی خوشی ہوتی ہے کہ جو بھی انسان کے ساتھ کوئی تکلیف دہ معاملہ ہوتا ہے یا کوئی بھی مسئلہ آتا ہے اس کو, تو اللہ تعالیٰ کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتا, اس کے پیچھے کوئی اور ہی وجہ ہوتی ہے. ہاں بندے اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں, ولیکن انفسہم یظلمون, وہ اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. اور ظلم کی اقسام میں سب سے سخت ظلم کیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو آخرت میں نقصان میں مبتلا کر لے, اپنی آخرت برباد کر لے, اپنی آخرت ضائع کر دے. یعنی آپ دیکھیں کہ دنیا میں انسان کو کوئی بھی نقصان ہوتا ہے نا, تو وہ کسی نہ کسی طرح کمپنسیٹ ہو جاتا ہے, یا وہ چیز دوبارہ مل جاتی ہے, یا دوسرے لوگ اس پہ رحم کھا کے اس کی مدد کر دیتے ہیں, اس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر دیتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اپنی آخرت گنوا دیتا ہے تو گویا اس نے سب کچھ گنوا دیا. اور کافر کا اصل خسارہ مرنے کے بعد شروع ہوتا ہے. دنیا میں اس نے جو نیکی کی ہوتی ہے اس کا کچھ نہ کچھ فائدہ اس کو مل جاتا ہے, لیکن آخرت ناکام ہو جاتی ہے. اب دیکھیں کہ دنیا میں اگر ایک مومن کے اوپر کوئی تکلیف آتی ہے, وہ صبر کرتا ہے, اس کا بھی اس کو اجر ملتا ہے, اور وہ جو نقصان اس کا ہوتا ہے وہ بھی آخرت میں کمپنسیٹ ہو جاتا ہے. مثلا اگر کوئی دنیا میں فقر و فاقہ میں رہا, اس کے بعد جنت میں چلا گیا, تو موت نے ساری مصیبتوں کا خاتمہ کر دیا, لیکن ایک کافر انتہائی خوشحال ہے, انتہائی خوشحال ہے, اس کو کبھی کوئی تکلیف نہیں آئی, لیکن جو ہی مرتا ہے موت کے بعد اس کا حساب شروع ہو جاتا ہے, نقصان شروع ہو جاتا ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے اصل دولت مندی اور محتاجگی اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کے بعد ہے, کون امیر ہے کون فقیر ہے وہ کل پتہ چلے گا. یعنی موت آنے پر دنیا کی مصیبتوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے, لیکن کفر اور نافرمانی اور گناہ کے بوجھ اور سزائیں موت کے وقت ہی شروع ہو جاتی ہیں, اور موت کے بعد تو پھر وہ جاری رہتی ہیں. تو بنیادی طور پر اس مثال میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ کفر کے ساتھ اپنی جان پہ ظلم کرتے ہوئے انسان جب کوئی کام کرتا ہے, خواہ وہ کتنا بڑا نیکی کا کام ہو, محتاجوں کی مدد کرے, مظلوموں کی مدد کرے, بے سہارا لوگوں کی مدد کرے, صلہ رحمی کرے, ہسپتال بنوائے, کنویں کھدوائے, دیگر رفاہی کام کرے, وہ اپنے غلط دین کو پروموٹ کرنے کے لیے خرچ کرے, جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کرسچن مشنریز بڑی بڑی اماؤنٹس خرچ کرتی ہیں, تو یہ سارے اخراجات ان کو قیامت کے دن کوئی نفع نہ دیں گے. ان کی کھیتی اسی طرح برباد ہو جائے گی جس طرح دنیا میں آپ کسی ہرے بھرے کھیت کو دیکھتے ہیں کہ سخت سردی نے اس کو تباہ کر کے رکھ دیا. یعنی کفار کے نفقات اور اخراجات اس باغ کی طرح ہیں جس کو پالا تباہ کر دیتا ہے, اس ہوا کی طرح جس میں پالا ہو اور وہ اس کھیتی کو تباہ کر دے. یعنی مثال کو سمجھنے کی کوشش کریں, کفار کے صدقہ خیرات باغ اور کھیت کی طرح ہیں. یا کس چیز کو کس سے تشبیہ دی گئی, یعنی ان کے اعمال جو ہیں بظاہر نیک اعمال صدقہ خیرات, یہ کیا ہے, جیسے ایک باغ ہو, کسی کا چھوٹا گارڈن ہوتا ہے, کسی کا بڑا ہوتا ہے, کسی کا ویل مینٹینڈ ہوتا ہے, کسی کا چھوٹا موٹا کچن گارڈن ہوتا ہے. تو اگر کسی نے دنیا میں بہت بڑا باغ بھی لگایا لیکن ساتھ کفر ہے, اور خوبصورت باغ لگا اور اس میں ہر طرح کے پھل ہیں, ہر طرح کے میوے ہیں, ساری سہولتیں ہیں, سب کچھ ہے, دیکھ کے دل خوش ہو جاتا ہے,
یعنی بعض لوگوں کے کام ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر انسان رش کرتا ہے کہ کیا زندگی ہے، انہوں نے کیا کیا نہیں کیا انسانیت کی خدمت کے لیے، اور کہاں کہاں تک نہیں پہنچے، کیسے کیسے باغ نہیں لگائے، ایک باغ نہیں کئی باغ لگائے، لیکن ہوا کیا کہ جس طرح پالا کھیتی کو برباد کرتا ہے، اسی طرح ان کا کفر ان کے صدقہ و خیرات کو تباہ و برباد اور عکارت کر دیتا ہے. سر کیا ہے؟ کفر. اور قیامت کے دن اس کھیتی سے کچھ بھی حاصل نہ ہوگا. بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ فلاں نے اتنے خیر کے کام کیے وہ بھی جنت میں نہیں جائیں گے، فلاں نے یہ کیا، نام لے لے کے کہتے ہیں مختلف شخصیات کے جو دنیا میں بڑے بڑے کاموں میں مشہور ہیں، تو پھر ان کے دل میں کیا خیال آتا ہے کہ ظلم نہیں، کہ ان کی ساری محنت ضائع ہو جائے. اللہ نے ظلم نہیں کیا، انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا، وہ اصل سچائی کو نہیں پہچان سکے، یا پہچانا تو انہوں نے کسی بھی وجہ سے اس کو نہیں مانا، چاہے تکبر تھا، چاہے حسد تھا، چاہے خواہشات تھی، چاہے سوچا ہی نہیں اس طرف. تو جیسے ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور لگا لگا کھیت برباد ہو جاتا ہے، پیلا پڑ جاتا ہے، یا تیز آندھی آتی ہے اور اس میں آگ بھی اور جل کے کھیت رہ جاتا ہے، تو باغ والا ہاتھ ملتا رہ جاتا ہے، شدید حسرت کا شکار ہو جاتا ہے. اسی طرح قیامت کے دن وہ اپنے اعمال کو جب برباد دیکھیں گے تو کافی افسوس ملتے ہوئے رہ جائیں گے. تو جس طرح یہ آندھی اور یہ سخت ٹھنڈک کھیتوں کو برباد کرتی ہے، اسی طرح کفر اعمال کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، اور کفر کے ساتھ انسان اپنی محنت اور اپنے اعمال سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا. تو بیسیکلی اس مثال کے دو رخ ہیں، دو جہتیں ہیں. ایک تو یہ کہ یہ ان کے بارے میں بیان ہوئی ہے جو خیر کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ مثال عام ہے، یعنی جو بھی خرچ کرتے ہیں خانیکی کے کاموں میں، یا اللہ کے راستے سے روکنے میں، یا اللہ کے دوستوں سے دشمنی رکھنے میں، عمومی اخراجات ہیں، سب کے سب اس میں آ جاتے ہیں. اصل میں انسان کو صرف یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جو کام میں کر رہا ہوں یہ کام اچھا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میں اللہ کی خاطر کر رہا ہوں یا نہیں. گڈ فار دا سیک آف گڈنس، نہیں، فار دا سیک آف اللہ الون. جب تک یہ اخلاص نہیں آتا تو کوئی بھی نیکی یا کوئی بھی اچھا کام آپ کو حقیقت میں فائدہ نہیں دیتا. وقتی طور پر دیکھ کے آپ اس باغ کو خوش ہو سکتے ہیں، اپنی اچیومنٹس کو دیکھ کے انسان خوش ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس طریقے پر اس نے وہ کام نہیں کیا، یا وہ کام نہیں کیا جس کو کرنا چاہیے تھا، تو پھر انسان کی کوششوں اور محنتوں کا وہ پھل نہیں ملے گا جو وہ خود توقع رکھے بیٹھا ہوا. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، وہ چیزیں سامنے آئے گی قیامت کے دن جس کا انہیں خیال بھی نہ تھا. تو اس مثال سے کئی باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ صدقے کا فائدہ بھی پتہ چلتا ہے انڈائریکٹلی، کہ صدقہ فائدہ مند چیز ہے اگر اس کو صحیح طور پر کیا جائے، اور اگر اسے صحیح طور پر نہ کیا جائے تو وہ نقصان دہ ہے. یعنی انسان کے اعمال میں سب سے افضل عمل کیا ہے؟ صدقہ. حضرت عمر کہتے ہیں مجھے بتایا گیا کہ اعمال آپس میں فخر کرتے ہیں، تو صدقہ کہتا ہے میں تم سب سے افضل ہوں. اور پھر یہ کہ صدقہ اللہ کے ہاں بڑھتا بھی ہے، لیکن کفر اور شرک کی وجہ سے، نفاق کی وجہ سے، نیت کی خرابی کی وجہ سے، وہ اللہ کے ہاں بڑھنے کی بجائے انسان کے لیے الٹا وبال کا باعث بنتا ہے. صدقہ سے عمومی طور پر مال میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن یہاں اصل زر بھی جاتا ہے، پروفٹ تو پیچھے رہا. اور جسے یہ یقین ہو کہ اس کو بدلہ ملے گا وہ خرچ بھی ضرور کرتا ہے. حسن بصری کہتے ہیں جو اللہ سے بدل کے حاصل ہونے کا یقین کر لیتا ہے وہ لوگوں کو عطیہ دینے میں سخاوت کرتا ہے، دیتا چلا جاتا ہے کہ یہ آج میں دے رہا ہوں، یہ مجھے واپس ملنا، یہ کہیں نہیں جا رہا، یہ میرا ہی ہے. یعنی اگر میں نے کوئی چیز کسی اور کے ہاتھ میں رکھ دی تو بظاہر اس کے ہاتھ میں چلی گئی، لیکن پھر بھی وہ میری ہی ہے، کیونکہ وہ واپس آئے گی اور کئی گنا زیادہ بہتر ہو کے واپس آئے گی. تو اس لیے دینے والے کا کچھ بھی نہیں جاتا، کوئی نقصان ہے ہی نہیں. اور پھر آپ دیکھیے کہ دینے سے برکت بھی ہوتی ہے، اور انسان کو اطمینان بھی حاصل ہوتا ہے، فرشتوں کی دعائیں ملتی ہیں. ہر روز جب صبح ہوتی ہے تو دو فرشتے دعا کرتے ہیں، ایک کہتا ہے اللہ دینے والے کو نعم البدل دے، اور دوسرا کہتا ہے کنجوس کے مال کو برباد کر دے، یعنی جو نہیں دیتا اس کی بربادی کی دعائیں کرتا ہے. آپ خود سوچیے سارا دن وہ فرشتہ یہی دعا کرتا رہے تو انسان کا پھر کیا حال ہوگا جو بخیل انسان ہے. پھر یہ کہ صدقے سے آسانیاں بھی ملتی ہیں. فَأَمَّا مَنْ آتَا وَاتَّقَا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، لیکن وہ جس نے دیا نافرمانی سے بچا اور اس نے سب سے اچھی بات کو سچ مانا یعنی ایمان لایا، تو یقیناً ہم اسے آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے.
اسی طرح یہ ہے کہ بلا اور مصیبتوں کو ٹالتا ہے صدقہ. اگر کافر بھی صدقہ کرے تو اس کو دنیا میں اس کا فائدہ پہنچتا ہے، اس کی مصیبت دور ہوتی ہے. تو یہ ہر خاص و عام کے لیے ہے، مومن کافر سب کے لیے، لیکن مرنے کے بعد فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ مثال آگے کے بارے میں ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ صدقے میں مال تو ہے ہی، لیکن ہر وہ چیز جو انسان پوزیس کرتا ہے وہ صدقے میں شامل ہو جاتی ہے. مادی اشیاء بھی آتی ہیں، سونا، چاندی، جانور اور اسی طرح دیگر چیزیں بھی، جیسے نیکی کا ہر کام صدقہ شمار ہوا، کل معروف ان صدقہ، اچھی بات صدقہ، کسی کی مدد کرنا صدقہ، مسکرانا صدقہ، نیکی کا حکم دینا صدقہ، برائی سے روکنا صدقہ، بھولے بٹکے کو رستہ بتانا صدقہ، نابینا کے ساتھ چلنا صدقہ، راستے سے پتھر، کانٹا، ہڈی ہٹانا صدقہ، اپنے ڈول سے دوسرے کے ڈول میں پانی ڈال دینا صدقہ، یہ ساری نیکیاں ہیں. اور آپ دیکھیں کہ یہ ساری نیکیاں ہر طرح کی کمیونٹی کے لوگ کر رہے ہوتے ہیں، مسلم، کافر، نان مسلم، سب کے سب کرتے ہیں. تو یہ نیکیاں صرف ایمان کے ساتھ ہی فائدہ مند ہوں گی، یعنی یہ صدقات ایمان کے ساتھ فائدہ مند ہیں. اسی طرح اگر آپ کسی کو سلام کرتے ہیں، پانی کا ایک گھونٹ بھی پلاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وشربت من الماء تسقیها صدقہ، ایک گھونٹ پانی پلا دیا آپ نے کسی کو، وہ بھی صدقہ. ہر روز ہمارے جسم کے ہر جوڑ پر صدقہ واجب ہو جاتا ہے. تو چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام جو ہم دوسروں کی خدمت کے کرتے ہیں وہ سب صدقہ میں شمار. اسی طرح معمولی نیکی بھی جو ہم کسی کے ساتھ کرتے ہیں وہ بھی صدقہ شمار ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھا کرو، اگرچہ کسی کو ایک رسی ہی دو، یا کسی کو جوتی کا تسمہ دو، یا اپنے ڈول میں سے کسی پانی مانگنے والے کے برتن میں پانی ڈال دینا. پھر اسی طرح خندہ پیشانی سے ملنا، سلام کرنا، لوگوں کو انس اور محبت دینا، ان کی وحشت دور کرنا، کسی کی تنہائی دور کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیکی کے کسی کام کو معمولی نہ سمجھنا، خواہ تم کسی اداس آدمی کو جو تنہائی اور خوف محسوس کرے انس اور اپنائیت مہیا کرو. یعنی آپ کو معلوم ہے کہ کوئی شخص بالکل اکیلا ہے، لونلی ہے. یعنی آج کل کووڈ میں آپ دیکھیں کہ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو بےچارے گھروں میں بند اکیلے، نہ کہیں جا سکتے ہیں نہ کوئی ان کے پاس آ سکتا ہے. تو ایسے میں اگر آپ ایک کال کر دیتے ہیں ان کو، ان سے بات کر لیتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے. اپنے گھر والوں پہ خرچ کرنا، خادم کو کھلانا، بیوی کو پانی پلانا بھی صدقہ شمار ہوتا ہے. پھر شجر کاری کرنا، درخت لگانا، یہ بھی صدقہ ہے. جس مسلمان نے کوئی پودا لگایا اس درخت سے جو بھی کھایا گیا وہ اس کے لیے صدقہ ہوگا، جو اس سے چوری کیا گیا وہ بھی صدقہ، یعنی لوگ توڑ کے لے گئے، جو درندوں نے کھایا، پرندوں نے کھایا، وہ بھی صدقہ. یعنی کسی قسم کی کوئی بھی کمی ہوگی، کیڑا ہی کھا گیا وہ بھی صدقہ ہو گیا. ایمان شرط ہے، ایمان تو لازم. میں یہ ساری باتیں آج اس لیے بیان کر رہی ہوں کہ یہ سارے چھوٹے چھوٹے کام ہم دن بھر کرتے رہتے ہیں، کوئی نہ کوئی، کبھی کسی موقع پہ، کبھی کسی موقع پہ، اور صرف ہم نہیں کرتے، ہر قسم کے لوگ کرتے ہیں، لیکن فائدہ ان سے کون اٹھائے گا؟ جو ایمان رکھتا ہوگا یا جو اللہ کے لیے اخلاص رکھتا ہوگا، اور جو کر کے احسان نہ جتائے اور دوسرے کو اذیت نہ دے. اسی طرح قرض دینا کسی کو، کل قرض صدقہ، لوگوں کے درمیان صلح کرانا صدقہ، اپنے شر سے دوسروں کو بچانا صدقہ. تو ایک بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ انسان چھوٹے چھوٹے کاموں میں نیت اچھی رکھے، اللہ کی رضا رکھے، اخلاص رکھے، ایمان کے ساتھ کرے. من صام رمضان ایمانا و احتسابا، وہاں بھی ایمان کی شرط لگائی گئی نا. کل ہی مجھ سے کسی نے سوال کیا کہ ان کے کوئی جاننے والے ہیں، وہ نان مسلم ہیں لیکن مسلمانوں کے ساتھ پورے روزے رکھ رہے ہیں، کیا ان کو ثواب ملے گا؟ یہ آیت واضح طور پہ بتاتی ثواب نہیں ملے گا. ان کو دنیاوی بینیفٹ ہو جائے گا کیونکہ فاسٹنگ کے بینیفٹس بھی ہیں، فزیکل فٹنس کے لیے اور بیماریوں کے دور کرنے کے کئی ایک طبی فوائد بتائے جاتے ہیں، وہ مل جائیں گے یا ایک ہم آہنگی ہو جائے گی. لیکن آخرت کا فائدہ صرف اس کے لیے جو آخرت پر ایمان رکھتا ہو، ایمانا و احتسابا، اور جو ثواب کی نیت سے روزے رکھے، صرف ہیبیچولی نہیں رکھے. دوسری بڑی بات یہ ہے کہ کفر کے ساتھ یہ ساری نیکیاں کچھ بھی فائدہ نہ دیں گی، نہ مال فائدہ دے گا، نہ اولاد دے گی، نہ انسان کے یہ چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام جو صدقہ ہیں، کوئی عمل ان سے قبول کیا ہی نہیں جائے گا، ان کے اعمال کو دھول بنا کے اڑا دیا جائے گا. والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعۃ یحسبه الظمآن ماء حتى اذا جاءه لم یجده شیئا. وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے اعمال کسی چٹیل میدان میں ایک سراب کی طرح ہیں جسے پیاسا پانی خیال کرتا ہے.
یہاں تک کہ جب اس کے پاس آتا ہے کچھ بھی نہیں پاتا. اور بات جو ہم اس آیت سے سیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ ظلم کرنا جو ہے اپنی جان کے ساتھ بھی منع ہے, اور ظلم جو ہے وہ نقصان دہ ہے. سب سے پہلا ظلم ہے جو انسان اپنے اوپر کرتا ہے کفر کر کے, شرک کر کے, کیونکہ ان الشرک لظلم عظیم والکافرون هم الظالمون. دوسرا ہے کسی اور انسان پر ظلم کرنا, کسی کے جسم, مال, عزت و آبرو میں تکلیف پہنچانا, بدسلوکی کرنا. تو شرک جو ہے سب سے بڑا ظلم ہے جو ناقابل معافی ہے. پھر اسی طرح کفر بھی ظلم ہے, نفاق ظلم ہے, ریاکاری کے لیے کام کرنا یہ بھی ظلم ہے, یعنی اپنے اوپر ظلم ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے آگے بڑھنا اس کو بھی ظلم قرار دیا گیا. ایک دیہاتی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کے بارے میں پوچھا تو آپ نے اسے تین تین مرتبہ آزاد ہو کر دکھائے, فرمایا یہ وضو ہے, جو شخص اس میں اضافہ کرے وہ برا کرتا ہے اور حد سے تجاوز کر کے ظلم کرتا ہے. یعنی ہم عام طور پر کسی کو ایک تپڑ لگانا ظلم شمار کرتے ہیں, لیکن وضو میں چار دفعہ بازو دھونا جو ہے وہ ظلم نہیں سمجھتے, یہ بھی ظلم ہے. قطع رحمی ظلم ہے, اگر ایک سے زائد بیوی ہو انصاف نہ کرے تو وہ بھی ظلم ہے, بچوں میں عدل نہ کرنا وہ بھی ظلم ہے, کام کروا کے اجرت نہ دینا یعنی مزدور رکھ کے اس کو مزدوری کا بدلہ نہ دینا یہ بھی ظلم ہے, کسی کا مال ہتھیا لینا جیسے یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا. ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا. جو لوگ ظلم سے یتیموں کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں وہ حقیقت میں اپنے پیٹ میں آگ بھرتے ہیں, ان قریب وہ جہنم میں داخل ہوں گے. اسی طرح بعض اوقات لوگ جانوروں پر ظلم کرتے ہیں. ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا تھا جس نے اس کو باندھ کے مار دیا, کھانے کو کچھ نہیں دیا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ظلم ہوتی ہیں, مثلا کسی کی جگہ پہ بیٹھ جانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص کسی دوسرے شخص کو اس کے بیٹھنے کی جگہ سے نہ اٹھائے کہ خود وہاں بیٹھ جائے کہ اٹھو تم یہاں, حق اس کا تھا. ظلم کیا ہے؟ کسی چیز کو اس کی جگہ سے ہٹا کے کہیں اور رکھ دینا, یعنی جس کا حق تھا اس سیٹ کے اوپر اس کو وہاں سے ہٹا دیا اور خود براجمان ہو گئے. اس طرح راستے روکنا, راستوں میں بیٹھنا. پھر اسی طرح مل کے جب کھانا کھا رہے ہوں تو دوسرے کی اجازت کے بعد دگنا کھانا کھا جانا, جلدی جلدی کھا جانا, اپنی پلیٹ میں زیادہ نکال لینا. تو ظلم کرنا دنیا میں بھی نقصان ہوتا ہے, آخرت میں بھی نقصان ہوتا ہے. ظلم سے انسان ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے, اللہ کی محبت سے محروم ہو جاتا ہے. واللہ لا یحب الظالمین. ظلم کی وجہ سے انسان ناکام ہو جاتا, فلاح نہیں پاتا. ظالموں کے ساتھ اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے. ظالم کی اچانک پکڑ ہوتی ہے, قیامت کے دن ناکام و نامراد ہوگا. ظلم کے نتیجے میں نیکیاں کام نہیں آئیں گی, کیونکہ جن پہ ظلم کیا ہوگا وہ ساری لے جائیں گے. ظلم دردناک عذاب کا سبب ہے. جنت میں داخلے سے پہلے ظلموں کا قصاص لیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مومنوں کو دوزخ سے نجات مل جائے گی تو انہیں ایک پل پر جو جنت اور دوزخ کے درمیان ہوگا روک لیا جائے گا, وہاں ان کے مظالم کا بدلہ دیا جائے گا جو وہ دنیا میں ایک دوسرے پہ کرتے تھے. پل صراط پار کر آئے ہیں, جنت میں داخلے سے پہلے ذرا اپنی نیکیاں دینا ان کو جن کے اوپر ظلم کیا دنیا میں. جب وہ پاک صاف کیے جائیں گے, مہذب بنا دیے جائیں گے, تو انہیں جنت میں داخلے کی اجازت دی جائے گی. تو کرنے کے کام کیا ہے؟ کرنے کا کام یہ ہے کہ انسان کفر کی حقیقت کو اچھی طرح سمجھے اور اس کی ہر شکل سے بچنے کی پوری کوشش کرے, خصوصاً کفر اکبر, یعنی جس میں اللہ سبحانہ تعالی یا اس کے رسولوں یا فرشتوں یا آخرت یا تقدیر یا ان چیزوں میں سے کسی کا انکار یا ان میں سے کسی کا شک یا ان کے بارے میں کوئی ایسی بات کہنا کہ جو ان کے شان کے خلاف ہو. تو انسان کو کفر سے بچنا چاہیے, شرک سے بھی بچنا چاہیے. اور بچ انسان تبھی سکتا ہے جب انسان کو پتا ہو کہ کیا کیا چیزیں شرک میں آتی ہیں اور ان کو وہ چھوڑ دے. نفاق سے بھی بچنا چاہیے کیونکہ وہ بھی کفر کی ایک قسم ہو جاتی ہے. اور پھر بعض اوقات ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کام تو وہ کرتے ہیں جو کوئی کفر کرنے والا کرتا ہے, اور پھر بعض کہتے ہیں نہیں الحمدللہ میں تو مسلمان ہوں, میں تو لا الہ الا اللہ پڑھتی ہوں. ٹھیک ہے آپ پڑھتے ہیں, لیکن پھر بھی احتیاط کی ضرورت ہے کہ کوئی ایسی بات منہ سے نہ نکالے جو آپ کو کفر میں داخل کر دے. ڈرتے رہنا چاہیے. آپ دیکھیے ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی, کعبہ بنایا, اپنی اولاد کو وہاں بسایا, ساری دنیا سے نکال کے وہاں لے گئے کہ یہاں کوئی شرک نہ ہو. اور جب تعمیر کر لی تو دعا کیا مانگتے ہیں
وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اللہ مجھے اور میری اولاد کو بچانا کہ ہم بتوں کی پوجا کریں۔ اس وقت کوئی سوچ سکتا تھا؟ یہ تو اب صاف ستھرا گھر ہے، کوئی یہاں مشرک نہیں، کچھ نہیں، اب تو یہ توحید پر ہی ہوں گے۔ نہیں، آپ کو کیا پتا آگے والی جنریشنز کیا کرے۔ تو خود بھی اور اپنی اولاد کے لیے بھی اس سے یعنی بچتے رہنا چاہیے۔ پھر اسی طرح مرتد ہونے سے، یعنی وہ بھی کفر کی ایک قسم ہے کہ آپ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے لیکن آپ پلرز آف فیتھ میں سے کسی چیز کا انکار کر دیں۔ اسی طرح شرک سے بھی بچنا چاہیے۔ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اپنی ساری کوششوں کو آخرت پر مرکوز کر دینا چاہیے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں صحیح معنوں میں توحید پر قائم رہنے کی توفیق دے اور اپنے اعمال کو برباد کرنے سے ہم بچیں۔ دنیا ایک امتحان کی جگہ ہے اور اس میں ایسے ایسے امتحان آتے ہیں جن کی طرف انسان کی کبھی توجہ بھی نہیں ہوتی، کبھی صرف خیال ہی نہیں ہوتا، لیکن اچانک وہ کر بیٹھتا ہے۔ تو محتاط زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے، ہمیشہ اپنا احتساب کرتے رہنا چاہیے۔ اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک پودا آپ لگاتے ہیں نا، تو اس کے ساتھ گھاس پھوس بھی اگاتی ہے، ویڈز ہوتے ہیں، اگر آپ اس کو نہیں نکالے تو وہ پودا مضبوط نہیں ہوگا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کوئی صدقہ کرتے ہیں یا ہم کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں کوئی بھی، تو اس کے ساتھ کچھ ہمارے نفس کی خرابی آ جاتی ہے، لوگوں کی تعریفیں یا اپریسیشن جو ہوتی ہے وہ بگاڑ پیدا کرتی ہے۔ تو انسان کی ساری زندگی پھر وہ ویڈز اکھاڑتے اکھاڑتے ہی گزرنی چاہیے۔ یہ احتساب کا عمل ہے اپنے ساتھ۔ یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کوئی وسائل اس کو زیادہ مل جائے، مال زیادہ آ جائے یا اور کوئی اتھارٹی مل جائے، تو وہ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں، یعنی بے وجہ کی خود اعتمادی آ جاتی، یہ اس کے لیے ہلاکت خیز بن جاتی۔ کوئی اتھارٹی مل جائے، کوئی عہدہ مل جائے تو گھمنڈ پیدا ہو جاتا ہے، دولت مل جائے تو ساتھ بخل آ جاتا ہے، کوئی مقبولیت مل جائے تو ساتھ فخر شروع ہو جاتا ہے، انسان اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا شروع کر دیتا ہے جب لوگوں کی نظروں میں آتا ہے۔ تو ہر انسان کو چاہیے کہ وہ پھر اپنا احتساب کرتا رہے، یعنی ساتھ ساتھ دیکھتا رہے کہ میں کہیں پھسل تو نہیں رہا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے ایسے کام سے بچائے جو اس کی ناراضگی کا سبب ہو۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر، اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر، لا الہ الا انت، اللهم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ واعوذ بک من ان اظلم او اظلم۔ اللهم انت ربی لا الہ الا انت، خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اعوذ بک من شر ما صنعت، ابو لک بنعمتک علی وابو بذنبی، فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت۔ اللهم انت ربی وانا عبدک، ظلمت نفسی واعترفت بذنبی، یا رب فاغفر لی ذنبی، انک انت ربی، انہ لا یغفر الذنب الا انت۔ اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت، فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ یا اللہ، ہم نے اپنی زندگی میں اپنی جانوں پر جو بھی کوئی ظلم کیا ہے، چھوٹا یا بڑا، یا رب تو ہمیں معاف کر دے۔ اللہ تعالی ہمیں کفر سے، شرک سے، نفاق سے، فسق سے، ہر طرح کی نافرمانی، کبیرہ صغیرہ گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، اور جو ہم کر چکے ہیں ہمیں معاف کر دے، اور جو بھی کام ہم کریں، چاہے تیرے راستے میں کچھ خرچ کریں یا تیری عبادت یا تیری رضا کا کوئی بھی کام کریں، یا اللہ آخر تک مرتے دم تک ہماری نیتوں کو اس کے لیے خالص رکھنا۔ یا رب العالمین، تو ہم سب پر اپنی رحمت فرما۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ یا اللہ، ہمیں اور ہمارے اہل و عیال اور سب عزیز و رشتہ دار اور سب کو ہدایت عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔
استاذہ جی، یہ دو تین چیزیں ذہن میں آ رہی تھیں ابھی، یہ جو ظلم کی چھوٹی چھوٹی مثالیں آپ نے دی، ان میں کتنی چیزیں ہیں جو ہم ظلم اس کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. اب جیسے آپ نے فرمایا کہ پلیٹ میں کھانا بھی اگر آپ نے زیادہ نکال لیا تو میرے تصور میں آ رہے تھے جو ہم لوگوں کے ساتھ جب مل کے کھا رہے ہوں تو ان کے حق میں سے بھی نکال لیا. بھوکا چھوڑ دیا. ایگزیکٹلی. پارٹیز میں ہم جاتے ہیں تو ایسے ہیپس بنا کے پلیٹوں کے تو نکال کے لا کے، اور پھر پورا کھایا بھی نہیں چاہتا، ویسٹیج علیحدہ. مجھے لگ رہا ہے کہ ڈبل پھر گناہ ہو گیا آپ کا، ویسٹیج کا بھی ہوا اور دوسروں کے حق چھیننے کا بھی ہوا. اور دوسرے جو آپ نے فرمایا نا کہ یتیموں کا حق مارنا اور سارا، تو اس میں وارثوں کو کتنے آرام سے حق مار لیتے ہیں ہم کہ بہنوں کو نہیں حصہ دینا اور اس کو نہیں دینا اور اس کو نہیں دینا. تو اس کو ہم سمجھتے ہی نہیں کہ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، کہ یہ بھی کوئی ظلم کی کیٹیگری ہے. بظاہر دیکھنے میں دوسروں پہ ظلم لگتا ہے لیکن اصل میں تو اپنے لیے کر رہے ہیں، اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں اور سمجھ بھی نہیں رہے ہوتے کہ ہم کر رہے ہیں. استاد جی، یہ جو ایک جملے نہ بنا دیتے ہیں ایک اور بس ان کو ریپیٹ کرتے جاتے ہیں بغیر سوچے سمجھے. اب میں نے کتنی دفعہ یہ جملہ سنا کہ یہ کافر تو ہمارے سے بہت بہتر ہیں، ان کے اعمال دیکھو اور اپنے. تو میں کہتی ہوں ایک کلمہ جو ہے نا مومن کا، وہ کتنی بھاری چیز ہے کسی کو نہیں پتا. ساتوں آسمان اور زمین اس میں رکھ دیں ایک پلڑے میں اور ایک میں لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا. ہاں جی، لیکن اس کلمے کی قیمت ہی نہیں ہمیں پتا. بالکل، ان کی تعریف کرنی ہے تو آپ علیحدہ سے کر دیں، ہم کمپیئر کیوں کر رہے ہیں مومن کو اور کافر کو. بالکل. اچھا استاذہ، ایک کوشچن ہے میرا کہ یہ جو کبھی ایسے ہوتا ہے نا جیسے ورک پلیس پہ کوئی کافر ہے، مشرک ہے، جو بھی ہے، تو اس کی لوگ بیک بائٹنگ کرتے ہیں، لیکن یہ کیا اس کا غیبت کرنے کا کوئی پکڑ نہیں ہے کہ لوگ مطلب اسی کی غیبت کی بھی اجازت نہیں ہے کیونکہ اس سے فساد ہی پھیلتا ہے نا. ایک کوشچن ہے، شروع میں استاذہ جی ہم نے پڑھا، آپ نے تھوڑی سی اس میں وضاحت کی کہ حق آنے کے بعد پہچاننے کے بعد انکار کرنا کفر ہے. تو مجھے کسی کو سننے کا اتفاق، انہوں نے کہا کہ ناٹ ایوری نان مسلم از اے کافر، بیکاز ان تک شاید ابھی پہنچا نہیں کسی نے پراپرلی. یعنی آج میڈیا کے دور میں ٹھیک ہے ویسے تو سب کچھ اویلیبل ہے، لیکن کسی نے ان کو ایکچولی پیغام کنوے نہیں کیا. اور ایکچولی یہ جو کفر کے بارے میں سخت وعید اور ساری چیزیں آئی ہیں قرآن کریم میں، یہ ان لوگوں کے لیے کہ جن پہ دین پیش کیا گیا اور انہوں نے انکار کر دیا. تو میں سوچ رہی تھی کہ جو آپ نے مرتد کا اگزامپل دیا کہ مسلمان گھرانوں کے جو بچے اللہ رحم کرے چھوڑ جاتے ہیں دین کو، تو یہ یعنی دیر مور کافر بیکاز دیر ٹرننگ اوے فرام ایوری تھنگ جو ان کو نے دیکھا اور ایک وقت میں شاید پریکٹس بھی کیا، as opposed to someone who doesn't know at all. اس بارے میں کیسے اس کو کلیئر کیا جائے، کس کو حق پہنچا کس کو نہیں پہنچا، کس نے کس چیز کو جان کے انکار کیا کیا نہیں، یہ ہمارا فیصلہ کرنے کا نہیں، تو اللہ ہی کرے گا. ٹھیک ہے نا، یعنی ایمان کے بھی درجے ہیں نا. اگر کسی کو کچھ بھی نہیں پہنچا اور وہ دیکھتا ہے ساری چیزیں اور اس کے اندر ایک فطرت ہے، تو فطرت کی رہنمائی بھی ہے، اس سے اس نے کیا کام لیا، پھر غور و فکر اور کائنات کی نشانیاں اس سے کتنا کام لیا. اگر قرآن کی آیتیں نہیں پہنچی تو باقی آیتیں پہنچی ہوئی ہیں، تو پھر یہ فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے، میرا اور آپ کا نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے بارے میں کچھ کہیں. دادا جی، جو ابھی ہم باغ کی مثال پڑھ رہے تھے نا کہ پھر آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں، اور پھر آپ نے مومن کے بارے میں فرمایا کہ انشاءاللہ ان کو دنیا میں بھی پھر اللہ تعالیٰ کمپنسیٹ کر دیتے، تو مجھے وہ دو باغ والوں کا قصہ یاد آ رہا تھا کہ جب ان کا باغ تباہ ہوا دنیا میں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دی ایک طرح سے. اور دوسری یہ جو فرشتے کی دعا ہے نا کہ دینے والے کو دے اور نہ دینے والے کو تباہ کر دے، یہ اتنی ڈرانے والی ہے کہ یہ نہیں کہا کہ دینے والے کو دے اور نہ دینے والے کو نہ دے، یہ نہیں کہا، بلکہ اس کا برباد. یہ بہت ڈرانے والی ہے. اور سچ آپ دیکھیں بڑے پیمانے میں تو بڑے پیمانے پہ نا، چھوٹے پیمانے پر بھی کوئی چیز روک رکھے نا، بعض اوقات نہ دے کسی کو تو ضائع ہی ہو جاتی ہے. بالکل. ضائع کھانے کی مثال ہے، آپ بعض اوقات گھر میں بھی شیئر نہیں کرتے، نہیں نہیں یہ فلاں کا ہے یا یہ نہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، نہ فلاں کھاتا ہے نہ وہ کوئی کھاتا ہے اور وہ بن میں جاتا ہے. بہت سچی بات ہے جو فرشتے والی ہے. یہ جو کرسچنز اور یہ جو نیکی کے کام کرتے ہیں استاد، ہم خود دیکھتے ہیں کہ کتنے پروگرامز ایسے ہیں جو ان کو سڈنلی کوئی ایسا دے دیا جاتا ہے، ان کو ہوم میک اوور کر دیا جاتا ہے، ان کی وہ خواہش جو ان کے دل میں ہے اور وہ امپاسبل ہے کہ وہ اپنی زندگی میں ان کو وہ چیز مل جاتی ہے. تو میں بچوں کو بتا رہی تھی کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انصاف ہے کہ یہ آخرت میں exactly, انصاف ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کا بھی ضائع نہیں کرتا لیکن وہ دنیا میں دے دیتا ہے کیونکہ وہ آخرت پر ایمان ہی نہیں رکھتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذا
أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.